आबिर ने खाली कुर्सी की तरफ देखा। उस कुर्सी के बराबर में मलिका बैठी हुई थी। उसने फौरन कुर्सी संभाल ली। गुर्बत का इससे बेहतर मौका मिलना फिलहाल मुमकिन न था। इसमें शर्मिंदगी की तो कोई बात नहीं है अंकल। मैं कौन सा कोयकाप से आया हूँ। हाँ, कोयकाप से तो आप बेशक न आए हों, लेकिन लगते परिजाद हैं। शाइस्ता से छोटी बहन फाखरा ने फुलझड़ी छोड़ी, जिस पर सब ने कहका लगाकर खुशी का इजहार किया। मेरा नाम डॉक्टर नौशाद है। डॉक्टर नौशाद ने अपना तारुफ कराया। इस तारुफ पर आबिर हैरान रह गया। ये खुद डॉक्टर है तो फिर लड़कियां क्यों डॉक्टर की तलाश में निकली थी। इस मसले पर उसने ज्यादा गौर करने की कोशिश न की। वो उस वक्त बहुत खुश था कि एक परी के बराबर में बैठा हुआ है और उसके घर के लोग उसकी पजीराई में लगे हुए हैं। लड़कियों, चलो भाई को अपने अपने नाम बताओ, चांदनी मुस्कुराते हुए बोली। लड़कियों ने मुस्कुरा मुस्कुरा कर अपने नाम बताने शुरू किए। जब सातों लड़कियों ने अपने नाम बता दिए तो चांदनी बोली, मैं चांदनी हूं, इन लड़कियों की माँ। आबिर को चांदनी से दिलचस्पी थी, न शाइस्ता, न फाखरा, न माजिदा से। उसे सिर्फ अपने बराबर बैठी लड़की से दिलचस्पी थी। यही वजह थी कि उसने किसी का नाम गौर से सुना ही न था। अगर सुना तो सिर्फ मलिका का नाम। वो वाकई किसी मलिका से गम न थी। फिर आबिर को कुछ याद न रहा। वो ये भी भूल गया कि अपने दोस्त वकार की बहन की शादी में आया था। उसे खाने की निगरानी करनी थी। बस याद रहा तो इतना कि उसके पहलू में एक हसीन तरीन लड़की विराजमान है और हर तरफ से आबिर भाई और बेटा आबिर की आवाजें आ रही हैं। मलका सबसे कम बोल रही थी। शुक्र है कि उसने आबिर भाई कहकर मुखातिब न किया था। बस वो हंसती मुस्कुराती रही थी। शाइस्ता सबसे ज्यादा बोल रही थी। उसने बातों बातों में आबिर का नंबर भी ले लिया था। नंबर लेने के फौरन ही बाद उसने आबिर के नंबर पे मिस कॉल भी दे दी थी। शाइस्ता का नंबर उसके मोबाइल पर आ जाए और वो उसका नंबर सेव कर ले। बल्कि उस मिस कॉल का असल मकसद आबिर के दिए हुए नंबर की तस्दीक करना था। अचानक खाने से ढक्कन उठाए जाने की खटाखट आवाजें आईं तो आबिर को होश आया कि वो कहाँ आया था और कहाँ बैठा था। वकार उसे ढूंढ रहा था। वो हड़बड़ा कर उठा। अरे बेटा, कहाँ चले? तुम हमें पसंद आए हो, हमारे साथ खाना खाओ, चांदनी ने बहुत मोहब्बत से कहा। हाँ और क्या, शाइस्ता ने ताकीद की। अम्मी ठीक कह रही हैं। मलका ने कुछ इस अंदाज से सरगोशी की कि उसे लगा जैसे ये अल्फाज उसके पांव की बेड़ियां बन गए हों। डॉक्टर नौशाद और कई लड़कियां खाना लेने जा चुकी थी। जी अच्छा, उसने चांदनी की तरफ देखकर कहा, लेकिन इतनी आहिस्ता से कि सिर्फ मलका ही सुन सकी। उसके बाद उसने बुलंद आवाज में ऐलान किया, मैं खाना लेकर आता हूँ। आबिर के अचानक गायब हो जाने पर वकार परेशान जरूर हुआ था, लेकिन जल्द ही वो उसे एक फैमिली के पास बैठा नजर आ गया था। अपनी मसरूफियात की वजह से वो उस मेज तक नहीं गया था। उसने गुमान किया था कि शायद आबिर को उसकी जान पहचान की कोई फैमिली मिल गई है और वो लड़कियों के बीच बैठा ऐश कर रहा है तो करने दो। खाने से फारिग होने के बाद जब सब उठने लगे तो मलका ने धीरे से कहा, क्या आप हमारे घर आना पसंद करेंगे? ये तो बिल्ली के भागो छीका टूटने वाली बात थी। वो परेशान था कि आइंदा मलका से कहां और किस तरह मिल सकेगा। उसकी इस दावत पर वो बाग बाग हो उठा। डॉक्टर नौशाद की फैमिली खासी बेतकल्लुफ वाक़ हुई थी। 1-1.5 घंटे में ही वो लोग इस तरह करीब आ गए थे कि उसे लगता था जैसे वो उन्हें बरसों से जानता है। मलका की बात सुनकर उसे बहुत अच्छा लगा था, लेकिन वो चाहता था कि ये दावत कोई बढ़ा दे। हमें कोई क्यों बुलाएगा? आबिर ने इतने जोर से कहा कि बात चांदनी के कानों तक पहुंच गई। हम बुलाएंगे और तुम्हें आना होगा, क्यों नौशाद? चांदनी ने काले चांद को भी साथ लपेट लिया। हाँ हाँ, बिल्कुल ठीक कहा भाई, इनका आना मुझे बहुत अच्छा लगेगा। डॉक्टर नौशाद ने फौरन तायद की मोहर लगा दी। आबिर जब उन लोगों को छोड़ने के लिए लॉन के बाहर जा रहा था तो रास्ते में वकार मिल गया। ओ यार, तुम किधर गायब हो गए हो? वकार ने फौरन पूछा। आबिर ने इंतजार किया कि वकार डॉक्टर नौशाद एंड फैमिली से हेलो हाय करेगा, लेकिन जब उसने शनासाई का कोई तासुर न दिया तो आबिर ने वकार का तारुफ कराया। अंकल, ये वकार हैं, मेरे दोस्त। डॉक्टर नौशाद को ये बात समझने में देर न लगी थी कि वकार कौन है, लिहाजा वो इससे बड़े तपाक से मिला और बोला, आप वकार साहब के बेटे हैं ना? आबिर ने बहुत मुअद्दबाना अंदाज में जवाब दिया, जी अंकल। और आप?
मैं डॉक्टर नौशाद, आपके पापा का दोस्त हूँ। आबिर जब उन्हें छोड़कर वापस आया तो उसने वकार से पूछा, क्या तुम डॉक्टर नौशाद से कभी नहीं मिले? यार, मुझे नहीं मालूम कि ये कौन शख्स है। हो सकता है पापा का जानने वाला हो। अरे, ये तो अपने पूरे घर को लेकर आया हुआ था। वकार ने हंसते हुए पूछा, तुम इन लोगों को कैसे जानते हो भाई? तब आबिर ने उसे तफसील से बताया कि वो कैसे उन्हें जानता है। वकार ने जब सारी तफसील सुनी तो हंसते हुए बोला, वाह भाई वाह, तेरे तो फिर से मजे आ गए हैं। मैं पापा से पूछूंगा कि ये डॉक्टर नौशाद कौन है। और जब वकार ने बाद में डॉक्टर नौशाद के बारे में अपने पापा से पूछा तो उन्होंने सिर्फ इतना कहा, हाँ वो मेरे वाकिफकार है। आबिर को इस बात से दिलचस्पी न थी कि उन लोगों को वकार या उसके पापा जानते हैं या नहीं। उस खानदान से उसकी अपनी वाकफियत हो गई थी, ये उसके लिए काफी था। शाइस्ता ने अगले दिन ही उससे फोन पर राब्ता कर लिया। उससे छोटी बहन फाकरा के मैसेज आने लगे थे। ये ज्यादातर लतीफे की ही सूरत में होते थे। आबिर को इन दोनों से दिलचस्पी न थी। वो जिससे बात करना चाहता था उसे उन लोगों ने दूर रखा हुआ था। वो मलका से बात करने की बात कर रहा था। वो जब भी मलका से बात करने की बात करता तो वो खुशी खुशी उससे बात करा देते, लेकिन आबिर को महसूस होता जैसे मलका बात करते हुए हिचकिचा रही है। उसकी हिचकिचाहट देखकर उसने मलका से मोबाइल नंबर मांगा तो उसने कहा, मेरे पास मोबाइल फोन नहीं है। ये इसरार आबिर की समझ में ना आया। इतनी बेतकल्लुफ और मॉडर्न फैमिली होने के बावजूद क्या ये वाकई मलका के पास मोबाइल नहीं होगा? उसकी बहनें नहीं चाहती थीं कि वो उससे बात करे, लेकिन क्यों? मलका उसके दिल में समा गई थी, आंखों में बस गई थी, उसके वजूद पर घटा बनकर छा गई थी। उसे अब एहसास हुआ था कि मोहब्बत भी कोई चीज है, लेकिन मोहब्बत चीज क्या है ये वो नहीं जानता था। मलका से एक मुलाकात ने उसकी काया पलट कर रख दी थी। आबिर एक लाउबाली किस्म का लड़का था, लेकिन अब उस पर संजीदगी तारी होती जा रही थी। मोहब्बत के बारे में हर शख्स का अपना तजुर्बा होता है। मोहब्बत सदियों से राइज किसी सिक्के की तरह है, लेकिन मोहब्बत में खोटा सिक्का नहीं चलता। कुछ कहते हैं मोहब्बत हो जाती है, कुछ कहते हैं मोहब्बत की जाती है। मोहब्बत हो जाए तो इश्क बन जाती है, मोहब्बत की जाए तो बिजनेस हो जाती है, जिसमें नफा नुकसान देखा जाता है, जबकि हो जाने वाली मोहब्बत नफा नुकसान से मिबरा होती है। जब कभी हम किसी नए शख्स से मिलते हैं तो वो एकदम अच्छा लगता है या बुरा लगता है, और फिर बाद में इस एहसास को गहरा सामने वाले की खूबियां करती है। रूह की हमआहंगी के बाद जहनी हमआहंगी शुरू हो जाती है और एक दूसरे के लिए दिलों में तड़प बढ़ती जाती है। मोहब्बत के मामले में मर्द के मुकाबले में औरत अफजल होती है। अफजल यूं कि उसकी मोहब्बत में गहराई होती है। मर्द मोहब्बत के मामले में पहले जिस्म होता है, फिर रूह, जबकि औरत मोहब्बत के मामले में पहले रूह होती है, फिर जिस्म। औरत की मोहब्बत में जिन्स कहीं बहुत पीछे होती है, जबकि मर्द की मोहब्बत में जिन्स सामने होती है और रूह कहीं बहुत पीछे। यही वजह है कि औरत जब किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार होती है तो उसे भूलती नहीं, चाहे वो उसे हासिल हो या ना हो। मर्द अपनी मोहब्बत को भूलने में ज्यादा देर नहीं लगाता, चाहे वो हासिल ही क्यों ना हो जाए। कहते हैं कि औरत को समझना मुश्किल होता है, शायद इसलिए कि वो बहुत अंदर होती है। मर्द को समझना इसलिए आसान होता है कि वो बाहर होता है। औरत मुस्कुराने के बावजूद अंदर से रो रही होती है और कभी पलकों पर आंसू होने के बावजूद वो अंदर से खुश होती है। इसीलिए तो औरत एक पहेली कहलाती है, लेकिन ऐसी पहेली कि जिसे मोहब्बत के जरिए पूछा जा सकता हो। इन दिनों मलका आबिर के लिए पहेली बनी हुई थी। आबिर को याद था कि शादी लॉन से रुखसत होते वक्त उसने कितने प्यार से कहा था कि क्या आप हमारे घर आना पसंद करेंगे। फिर उसकी ताईद चांदनी ने ये कहकर की थी कि हम बुलाएंगे और तुम्हें आना होगा। 10-15 दिन गुजरने के बावजूद उधर से बुलावा नहीं आया था। घर बुलाने की बात तो दूर, उसकी मलका से बात भी नहीं करवाई जा रही थी। बस दोनों बहनें शाइस्ता और फाकरा छाई हुई थी। मैसेज भेजे जा रही थी, मोबाइल पर बात हो रही थी, लेकिन मलका को साथ पर्दे में छुपा कर रखा हुआ था। जब वो मलका से बात करने की बात करता तो बड़ी खुश इखलाकी का मुजाहरा किया जाता, लेकिन बात न कराई जाती।
کوئی ایسا بہانہ بنا دیا جاتا کہ عابر کی زبان پر تالا لگ جاتا۔ اب عابر سے صبر نہیں ہو رہا تھا۔ وہ ملکہ کو دیکھنا چاہتا تھا، اس سے بات کرنا چاہتا تھا۔ ایک دن جب اتفاق سے ملکہ سے موبائل پر بات ہو گئی تو عابر نے بڑی بے قراری سے کہا، ملکہ تم سے بات ہوتی ہے نہ ملاقات ہوتی ہے، میں کیا کروں؟ عابر صبر کرو، ملکہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ اس وقت موبائل کا اسپیکر کھلا ہوا ہے اور اس کی آواز چاندنی اور شائستہ بھی سن رہی ہے۔ ملکہ تم ہنس رہی ہو، میری جان پر بنی ہوئی ہے، عابر نے جذباتی لہجے میں کہا۔ اللہ نہ کرے کہ آپ کی جان پر بنے، بے شک میری جان پر بن جائے مگر آپ کی نہیں، ملکہ بڑی لگاوٹ سے بولی۔ بھائی میں ہنس اس لیے رہی ہوں کہ اس کے سوا میں اور کر بھی کیا سکتی ہوں؟ عابر نے اپنا شک رفع کرنا چاہا اور پوچھا، ملکہ کیا اس وقت تمہارے پاس کوئی بیٹھا ہوا ہے؟ نہیں میں تو تنہا ہوں، ملکہ نے چاندنی اور شائستہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ شائستہ باجی مجھے موبائل دے کر واش روم چلی گئی ہیں۔ ملکہ کیا ہم کہیں باہر نہیں مل سکتے؟ عابر کی بے قراری سر چڑھ کر بول رہی تھی۔ باہر کیوں؟ ہم گھر پر ہی ملیں گے نا۔ وہ امی آج ہی ذکر کر رہی تھیں کہ عابر کو بلانا ہے، کیا سوچتا ہوگا بیچارہ کہ کیسے لوگ ہیں۔ ملکہ کے لہجے میں یقین تھا۔ نہیں میں کچھ نہیں سوچتا بھائی، تمہارے متعلق سوچنے سے فرصت ملے تو کچھ اور سوچوں نا۔ عابر ایک بات تو بتائیے، سچ بتائیے گا، یہ کہہ کر ملکہ نے وقفہ دیا۔ ہاں پوچھو، کیا پوچھنا ہے؟ جو کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے سوا کچھ نہ کہوں گا۔ آپ بولتے بہت اچھا ہیں، ملکہ نے ہنس کر کہا۔ تم کچھ پوچھ رہی تھی؟ عابر اس کی بات جاننے کے لیے بے قرار تھا۔ ہاں میں یہ پوچھ رہی تھی کہ، وہ کہتے کہتے یکدم رک گئی۔ پتہ نہیں مجھے آپ سے یہ سوال کرنے کا حق ہے بھی یا نہیں۔ دیکھو تم حق کی بات نہ کرو، کہو تو اپنے قتل کا لائسنس تمہیں دے دوں۔ عابر نے جذباتی انداز اختیار کر لیا۔ نہیں عابر، قتل کا لائسنس نہیں چاہیے، بس اتنا بتا دیں کہ کیا آپ کو مجھ سے محبت ہو گئی ہے؟ یہ کہتے ہوئے ملکہ نے شائستہ کی طرف دیکھا اور شائستہ نے اسے انگوٹھا دکھایا، یعنی ویری گڈ۔ عابر یہ سوال سن کر پگھل گیا۔ اس نے فوراً اپنے دل کا حال بیان کر دیا۔ ہاں تم نے صحیح اندازہ لگایا ملکہ، میں واقعی تم پر مر مٹا ہوں۔ مر مٹے ہیں؟ عابر آپ مجھ پر مر مٹے ہیں مجھے جانے بغیر؟ ملکہ کا لہجہ معنی خیز تھا۔ اب کیا جاننا ہے، جیسی بھی ہو تم میری ہو، عابر رک کر بولا۔ اچھا عابر پھر بات کروں گی، شائستہ باجی آ گئی ہیں۔ ملکہ نے سرگوشی کی۔ وہ ابھی کچھ کہنے ہی والا تھا کہ شائستہ کی آواز سنائی دی۔ جی عابر بھائی، ہو گئی ملکہ سے بات؟ شائستہ اس سے 4-5 سال بڑی تھی۔ جب وہ اسے عابر بھائی کہتی تو اس کا خون کھول جاتا تھا، لیکن وہ اسے کہتا کچھ نہیں تھا، کیونکہ ملکہ سے بات کرانے کی چابی جو اس کے ہاتھ میں تھی۔ تو عابر پرتکلف لہجے میں بولا، جی شائستہ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ عابر کو شائستہ پر غصہ تھا۔ جب بھی بات کسی موڑ پر پہنچنے لگتی تو وہ ویمپ بن کر درمیان میں آ جاتی تھی۔ آج بھی یہی ہوا تھا۔ ملکہ بات کرنے پر آمادہ تھی، بات بڑھنے لگی تھی کہ وہ درمیان میں ٹپک پڑی اور وہ تلملا کر رہ گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ ملکہ سے اکیلے کیسے ملے۔ ملکہ اس کے دل و دماغ پر چھائی ہوئی تھی، اس کی آنکھوں میں بسی ہوئی تھی۔ وہ گھنٹوں اس کے تصور میں گم رہتا، خود سوال کرتا اور خود ہی جواب دیتا۔ نازنین بیٹے کی بدلتی کیفیت کو بغور دیکھ رہی تھی۔ وہ اس لاؤبالی پن، بے نیازی سے پہلے ہی تنگ تھیں کہ اب ان چیزوں میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ عابر ہر وقت کھویا کھویا سا رہنے لگا۔ پہلے وہ اپنی شکل و صورت اور لباس کے معاملے میں خاصا حساس تھا۔ وہ اپنے کپڑے استری کرنے میں گھنٹوں لگاتا، کپڑے کی ایک ایک شکن نکالتا۔ نازنین چیختی رہتی، بجلی خرچ ہو رہی ہے، استری جلدی کرو، پر کیا مجال جو اس کے کان پر جوں بھی رینگ جاتی۔ واش روم میں جاتا تو گھنٹوں شیو بنانے اور نہانے دھونے میں لگا رہتا۔ نازنین دروازہ کھٹکھٹاتی رہ جاتی، بیٹا ناشتہ ٹھنڈا ہو رہا ہے، جلدی آ جاؤ۔ اور اب یہ حال ہے کہ شیو بڑھا ہے تو بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ جو کپڑے پہن لیے سو پہن لیے، استری تو دور کی بات، وہ کئی دن کپڑے نہ بدلتا تھا۔
ایک شام دونوں ماں بیٹی نے اسے گھیر لیا۔ وہ آج 4 بجے سو کر اٹھا تھا اور اس وقت ناشتے میں مصروف تھا کہ وہ دونوں ڈائننگ ٹیبل پر دائیں بائیں کرسیاں کھینچ کر بیٹھ گئیں۔ عابر، تم کوئی نشہ وشہ تو نہیں کرنے لگے؟ سائمہ نے بلا تمہید گفتگو شروع کر دی۔ عابر نے نظریں اٹھا کر بہن کو دیکھا اور بولا، کیا ہو گیا آپ ہی؟ آپ کو یہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ بھئی مجھے تو کچھ نہیں ہوا، ہم تمہاری حالت دیکھ کر پریشان ہیں۔ اب تم 4 بجے سو کر اٹھنے لگے ہو؟ اپنی شکل دیکھو، اپنے کپڑے دیکھو، تم ایسے تو نہ تھے۔ سائمہ نے شکوہ بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ عابر کے چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ ابھری۔ ابھی وہ کوئی جواب دینے والا تھا کہ نازنین بول پڑی، عابر خود کو سنبھالو بیٹا، ہم سب بہت پریشان ہیں، تمہارے ابو سخت غصے میں ہیں، اللہ نے تمہیں نئی زندگی دی ہے، تم پھر جانے کس چکر میں پڑ گئے ہو۔ امی میں مر جاتا تو اچھا ہوتا، آپ کی جان چھوٹ جاتی اور میں بھی سکون پا جاتا۔ عابر کے لہجے میں یکلخت تلخی در آئی۔ وہ ناشتہ چھوڑ کر اٹھ گیا اور غصے میں باہر نکل گیا۔ سائمہ اور نازنین ایک دوسرے کا منہ تکتے رہ گئے۔ یہی سے کیا ہوا امی؟ عابر اپنے گھر سے نکل کر سیدھا وقار کے پاس پہنچا۔ وقار کہیں جانے کی تیاری میں تھا۔ عابر کو دیکھ کر اس نے اپنا ارادہ ملتوی کر دیا اور اسے لے کر ڈرائنگ روم میں بیٹھ گیا۔ کہاں سے آ رہا ہے بھائی؟ وقار نے اس کے حلیے پر نظر ڈال کر کہا۔ گھر سے، عابر نے سپاٹ لہجے میں جواب دے دیا۔ ڈانٹ کھا کر نکلا ہے؟ ہاں تم بھی مذاق اڑا لو یار، امی اور آپ ہی نا میرے پیچھے لگ گئے تھے تو ناشتہ چھوڑ کر نکل آیا۔ ہوا کیا آخر؟ چھوڑنا یار ان باتوں کو، میں اس وقت تیرے پاس ایک خاص کام سے آیا ہوں۔ عابر کے لہجے میں پریشانی تھی۔ خاص کام سے؟ اچھا بولو، کیا پریشانی آ گئی اب؟ کیا ڈاکٹر نوشاد کے گھر کا ایڈریس مل سکتا ہے؟ عابر نے غیر متوقع بات کی۔ ہوئے خیریت تو ہے؟ کوئی بیماری لائق ہو گئی تجھے؟ وقار نے مذاق کیا۔ یار میں ملکہ سے ملنا چاہتا ہوں، وہ بڑی گمبھیرتا سے بولا۔ ہے؟ اتنے دن ہو گئے تو ابھی تک اس سے ملا نہیں؟ تو کہہ رہا تھا کہ ملکہ نے تجھے گھر بلایا ہے، دعوت دی ہے۔ یار ان لوگوں کا رویہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا مجھے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ کچھ بتاؤ تو صحیح۔ وقار سنجیدہ ہوا۔ جواب میں عابر نے ہر بات تفصیل سے وقار کے گوش گزار کر دی۔ وقار ساری بات سن کر بولا، بھائی مجھے تو یہ فیملی فراڈ لگ رہی ہے۔ عابر نے یہ بات سنتے ہی تفصیل جاننی چاہی اور اس کو کہا، وقار تم اپنے ابو سے پوچھو اس فیملی کے بارے میں، پتہ تو چلے۔ میں ان سے پوچھ چکا ہوں یار، اب بار بار پوچھوں گا تو وہ مشکوک ہو جائیں گے، پوچھیں گے مجھے ڈاکٹر نوشاد سے ایسا کیا کام ہے۔ نہیں بھائی نہیں، میں ابو سے بار بار نہیں پوچھ سکتا، فضول میں تو مجھے مروائے گا۔ اچھا چل چھوڑ۔ عابر مایوس ہو کر اٹھا۔ وقار کہتا رہ گیا، بیٹھ تو صحیح، بیٹھ تو صحیح، لیکن وہ رکا نہیں۔ اس کے سر پر ملکہ سوار تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ کسی طرح ملکہ کے گھر کا ایڈریس مل جائے تاکہ وہ اس کے گھر کے چکر لگائے، اس کے گھر کے نیچے جا کر کھڑا رہے تاکہ کسی طرح وہ اسے ملنے یا دیکھنے میں کامیاب ہو جائے۔ مایوسی جب حد سے بڑھی تو ایک رات امید کی کرن چمکی۔ عابر بستر پہ لیٹا ملکہ کی یاد میں کھویا ہوا تھا۔ موبائل اس کے ہاتھ میں تھا۔ وہ کئی بار مس کال دے چکا تھا لیکن شائستہ کی طرف سے جواب نہیں آ رہا تھا۔ اچانک موبائل فون میں لرزش ہوئی۔ اس نے فوراً موبائل کی اسکرین کی طرف دیکھا تو شائستہ کا نام دیکھ کر اس کا دل کھل گیا۔ ہیلو، اس نے بڑے شیریں لہجے میں کہا۔ خدا کا شکر ہے شائستہ، آپ کا فون تو آیا، میں تو مس کال دے دے کر تھک گیا تھا۔ جواب میں ادھر سے جو آواز سنائی دی اسے سن کر عابر کی سٹی گم ہو گئی۔ اس نے گھبرا کر گھڑی پر نظر ڈالی، رات کے 12 بج رہے تھے۔ میں ڈاکٹر نوشاد بول رہا ہوں، ڈرامائی انداز میں کہا گیا۔ ڈاکٹر نوشاد کی آواز خاصی روبدار تھی۔ عابر نے فون پر پہلی بار سنی تھی، اس لیے خاصا پریشان کر گئی تھی۔ انکل آپ کیسے ہیں؟ عابر نے اپنا لہجہ مضبوط کرنے کی پوری کوشش کی۔ بھائی میں تو بالکل ٹھیک ہوں، میں کچھ دنوں کے لیے شہر سے باہر گیا ہوا تھا، آج ہی واپس آیا ہوں، بس یوں سمجھو کہ ابھی آیا ہوں۔ گھر آ کر سب سے پہلے میں نے تمہارے بارے میں پوچھا۔ بھائی میں بڑا شرمندہ ہوں، ان لوگوں نے تمہیں ابھی تک کھانے پر نہیں بلایا۔
اب تم ایسا کرو کہ کل رات کا کھانا تم میرے ساتھ کھاؤ گے، میں تمہیں گھر کا ایڈریس سمجھائے دیتا ہوں، میسج بھی کر دوں گا۔ ڈاکٹر نوشاد نے عابر کو بولنے کا موقع دیے بغیر گھر کا ایڈریس سمجھایا اور آخر میں کہا، اچھا عابر صاحب، کل رات ملاقات ہوگی۔ جی جی انکل، میں ضرور حاضر ہو جاؤں گا، آپ کا بہت بہت شکریہ، عابر نے ممنون لہجے سے کہا، لیکن ادھر سے کوئی جواب نہ آیا، لائن کب کی کٹ چکی تھی۔ عابر نے موبائل کی آف ہوتی اسکرین کو دیکھا اور خود سے مسکرا دیا اور سوچا کہ یہ ڈاکٹر نوشاد آخر کیا چیز ہے۔ شام کو جب خوشبو میں بسا عابر گھر سے نکلنے لگا تو نازنین کا ماتھا ٹھنکا۔ آج تو اس کا انداز ہی نرالا تھا، نہایت صاف ستھرے استری شدہ کپڑے، تازہ بنی ہوئی شیو، شکل پر 12 بجنے کے بجائے پرائم ٹائم۔ یہ وہ عابر ہی نہ تھا۔ اس سے قبل کہ نازنین اس سے کچھ پوچھتی، وہ مسکراتا ہوا ان کے پاس آیا اور بولا، امی، میں ایک دوست کے گھر جا رہا ہوں، وہیں کھانا کھاؤں گا، ہو سکتا ہے واپسی میں 1 بج جائے۔ جاؤ بیٹا، لیکن جلدی آنے کی کوشش کرنا، نازنین نے کہا۔ جی اچھا امی، عابر نہایت فرما برداری سے بولا اور گھر سے نکل گیا۔ نازنین پیچھے کئی باتیں سوچتی رہیں۔ آج عابر کا رنگ بدلا بدلا دیکھ کر وہ خوش بھی تھی اور ساتھ ساتھ ان کے دل و دماغ میں کئی سوالات اٹھتے جا رہے تھے۔ عابر اس انجان فیملی کے گھر جا رہا ہے، وہاں کیا ہونے والا ہے؟ ان لوگوں نے عابر کو اس طرح سے اپنے گھر کیوں بلایا ہے؟ یہ لوگ جن کے بارے میں وقار کا کہنا تھا کہ یہ فیملی فراڈ لگتی ہے، یہ عابر کے ساتھ کیا کریں گے؟ ان ساری باتوں کا جواب انشاءاللہ اگلے حصے میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ کل پھر اسی وقت میں اپنی کہانی کا اگلا حصہ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا۔ اس وقت تک کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے اور کامنٹ کر کے ضرور فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے فیڈ بیک سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ہمیشہ کی طرح اپنے آس پاس کے لوگوں کے ساتھ پیار کیجئے اور ان کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔